هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت ربنا بالحق وأملا محدثین کے پاس بھی اہم ہے
روایت کے اعتبار سے آیتوں کا بحث کرتے ہیں ان کے لیے بھی یہ آیت بہت ضروری ہے. کل میں نے ایک جملہ کیا تھا کہ پہلا جو گھر کو وضع کیا گیا تو عربی میں بیت کے دو معنی ایک ہے گھر دوسرا گھرانہ. گھر بھی بیت ہے گھرانہ بھی بیت. اس اعتبار سے وہ اگر بیت کے علاجی ہے تو بھی اس کے لیے اولیت ہے, اور اگر وہ کوئی ایسا گھرانہ ہے کہ جس کی نسبت ہے بندگی کی ذات واجب سے اس کے لیے بھی اولیت. اور ظاہر ہے کہ عالم اسلام انکار نہیں کر سکتا کہ دنیا میں سب سے پہلے حقیقت محمدی کو خلق کیا گیا. اور یہ بیت محمد ہے جس کے لیے اولیت ثابت ہے. کل اس مسئلے پر گفتگو ہو رہی تھی کہ گھر اور گھرانے کا ارتباط کیا ہے, کہ اس کا ٹون کم کیا جائے. ہو رہی تھی کہ گھر اور گھرانے کا ارتباط کیا ہے. اور یہ ارتباط اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ مسلم مفکرین نے بعض عجیب عجیب باتیں ہم سے منسوب کر رکھی ہیں. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں, اس میں سب سے زیادہ قابل ذکر ابن تیمیہ ہے. ابن تیمیہ جن کا سنِ وفات 727 ہے, 727 ہجری, انہوں نے اپنے طویل مقالات میں جہاں انہوں نے ہم پر تنقید کی ہے, ہم پر تبصرہ کیا ہے, اس میں یہ لکھا ہے کہ مسلمانوں میں شیعہ وہ قوم ہے جو حج نہیں کرتی ہے, اور مسلمانوں میں شیعہ وہ قوم ہے جو خانہ کعبہ کا احترام نہیں کرتا. اور پھر یہ کہ شیعہ وہ قوم ہے جو اپنے اماموں کی قبروں کو خانہ کعبہ سے زیادہ فوقیت دیتی ہے, اور امام کی قبروں پر جانے والوں کو حاجی پکارتی, اور زیارت کے ثواب کو حج کے ثواب سے زیادہ جانتی. یہ ابن تیمیہ ہے. ابن تیمیہ بہت ہی
انفلوئنشیل مفکر گزرا ہے عالم اسلام. یہ میں نے بار بار جو نام لیے ہیں یہ تین چار نام, ابن عبد ربہ, ابن حزم, ابن تیمیہ, یہ اسی لیے لیے ہیں کہ یہ جو عبد الوہاب ہے آخری دور کا, جس سے وہابیت پھیل رہی ہے, یہ سب کے سب متاثر ہیں ابن تیمیہ کے افکار سے. ابن تیمیہ متاثر ہے ابن حزم کے افکار سے, ابن حزم متاثر ہے ابن عبد ربہ کے افکار. ابن عبد ربہ کا سن 328 ہجری ہے, یعنی یعقوب کلینی کا زمانہ ہے. اس لحاظ سے ان کی فکریں بھی بڑی قدیم ہیں, بہت پرانی فکریں. اب یہ 727 ہجری میں فوت ہونے والا مفکر یہ لکھتا ہے کہ شیعہ قوم حج کی قائل نہیں ہے. اب اس واقعے کو تو کم از کم 660 برس ہو گئے اس کتاب کو آئے ہوئے. اب ان کی نقالی کرتے ہوئے اس دور میں ایک کتاب آئی, الجولہ, الجولتن یا الجولہ, فی ربوع الشرق الادنی, یعنی مڈل ایسٹ کنٹریز میں ہماری مسافرت. یہ کتاب آئی, اس کتاب کے لکھنے والے ہیں محمد ثابت مصری, پروفیسر ہے مصر کے ایک مشہور کالج کا, محمد ثابت مصری. اس نے پھر اس بحث کو چھیڑا اور اس طرح سے چھیڑا کہ چونکہ ایرانیوں میں عربوں سے بہت زیادہ نفرت ہے, اس لیے عربوں نے جب مکے کو آباد کیا تو ایرانیوں نے چاہا کہ ان کا مکہ بھی الگ ہو جائے. اس واسطے انہوں نے شاہ عباس صفوی کے مشورے سے مشہد بنایا, اور وہ مشہد کی زیارت کو جاتے ہیں تاکہ ان کو خانہ کعبہ کو جانا نہ پڑے. اور خود شاہ عباس صفوی نے 1200 میل کا سفر زیادہ فاتح کیا اصفہان سے مشہد تک, اور اس کے ساتھ بڑی قلقت تھی یہ بتلانے کے لیے کہ ہم مشہد کی تعمیر کر کے خانہ کعبہ کی اہمیت کو کم کر دینا چاہتے ہیں. یہ عجمیت اور عربیت کی پیدار ہے. اور اس کے بعد اس نے پھر ابن تیمیہ کے جملوں کو دہرایا ہے کہ یہ لوگ نجف میں دفن ہونے کو زیادہ پسند کرتے ہیں, یہ لوگ اپنی پوشیدہ ہڈیوں کو کربلا کو بھیجتے ہیں, اور جو ایک ایک ان جگہ کے لیے وہاں اپنی جان دینے کو تیار ہیں, مگر ان کے نزدیک کعبے کی حرمت نہیں ہے, بیت اللہ کا احترام ہے. تو 727 سے لے کے یہ 1300 ہجری کے اس دور تک, یعنی کوئی 30 برس پہلے ایک کتاب لکھی گئی ہے, اس دور تک یہی فکر مسلسل چلی آ رہی ہے. اور جب کہیں یہ فکر تپتی ہے, کوئی اور ان میں کا مفکر آ کے اس فکر کو اچھال دیتا ہے کہ یہ لوگ کعبے کو نہیں مانتے. اسی طرح سے یہ سلسلہ چلتا ہے. میں نے کل جب تقریر کو شروع کیا تھا تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ گھر اور گھرانے کا ارتباط سمجھ میں آئے تو اس وقت پتا چلے گا کہ جو اس گھرانے سے لپٹا ہوا ہے وہ گھر کو بھی چھوڑ نہیں سکتا. گفتگو آپ سمجھ رہے ہیں,
جو اس گھرانے کے دامن سے متمسک ہے وہ اس گھر کو بھی نہیں چھوڑ سکتا. اور اگر عالم اسلام میں کوئی مفکر کوئی مورخ کوئی اور گھرانہ ایسا بتلا دے جو اس گھر سے لپٹا ہوا ہو, کوئی اور گھرانہ بتلا دے جو اس گھر سے لپٹا ہوا ہو, خواہ وہ بنی اسد ہو, بنی حوزن ہو, آل مروان ہو, بنی امیہ ہو, بنی عباس ہو, ساسانی ہو, سامانی ہو, سلجوقی ہو, اتاری ہو, صفاری ہو, کوئی گھرانہ بتلا دے, کوئی بیت بتلا دے کہ جو اس گھر سے اس طرح سے لپٹا ہوا ہو جیسے کہ آل محمد لپتے تھے. مگر بات یہ کہ اس قسم کی فکر کو بھی شاید یہ جائز نہیں رکھیں گے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا اس گھرانے سے اتنا ارتباط ہے, اس گھر کا اتنی نزدیکی ہے کہ جب مکے سے رسول چلے تھے تو یہی کہہ کے چلے تھے کہ واپس آؤں گا. جس دن مکہ فتح کیا تھا مسلسل آنکھوں سے رسول کی آنسو جاری تھی. لوگ کہتے تھے کہ 12,000 کسی ہوئی تلواروں کے سائے میں آج آپ داخل ہو رہے ہیں مکے میں اور پھر بھی رو رہے ہیں. ارشاد فرمایا اتنے دن کی جدائی رولا رہی ہے, اتنے دن دور رہا ہوں مکے سے. اور اس کے بعد جب مدینہ آئے تو بیت المقدس کی طرف سجدہ کرنے والے, رخ بنانے والے عبادت کا, بیت المقدس کو قبلہ بنانے والوں نے ایک مرتبہ کعبے کو قبلہ بنا دیا. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, اے رسول ہم تجھے موڑ دیں گے, تیرے رخ کو متوجہ کر دیں گے اسی طرف جو تیرا دل چاہتا ہے. جس طرح دل یہ چاہتا تھا کہ کعبہ قبلہ عالم قرار پائے, وہی ہوئی کہ ہاں ایسا ہی ہوگا, وہ قبلہ عالم قرار پائے. ظاہر ہے کہ رسول کی دلچسپیاں کعبے سے جتنی تھیں وہ ظاہر ہے, مگر یہ بھی دنیا کو معلوم ہے کہ جب نبوت نہ تھی رسول کے پاس اور ابھی وحی کو 5 برس باقی تھے تو ایسے میں خانہ کعبہ کی بنیادیں لرز گئیں. بڑا سخت سیلاب آیا دیواریں گری, اور اسی طرح سے حجر اسود بھی گر گیا. سارے قبائل حیران تھے کہ اس پتھر کو اٹھا کے رکھے کون, اس لیے کہ پتھر کسی کے ہاتھوں پہ سنبھلتا نہیں ہے, اور قبائل کو یہ فکر تھی کہ یہ شرف ہم کو حاصل. خود قبائل نے یہ طے کیا کہ ہم سب خانہ کعبہ کے پاس رات بسر کریں اس پتھر کو رکھنے کے لیے, اور صبح طلوع آفتاب کے ساتھ جو شخص کعبے میں داخل ہو وہی فیصلہ کرے کہ اس پتھر کو کون اٹھائے. ابھی نبوت ملی نہیں تھی, سارے قبائل منتظر تھے کہ ایک مرتبہ محمد عربی آئے. اور کہا کس بات پہ جھگڑا ہے؟ کہا یہ حضرت اسود کو رکھنا ہے. کہا تم سب رکھنا چاہتے ہو؟ کہاں کا ایک بڑی چادر لاؤ. اپنے دست اقدس سے حجر اسود کو اٹھا کر اس چادر پر رکھا. کہ سارے سرداران قبائل چادر کو سنبھالے, اور اس طرح سے چادر کو سنبھالے ہوئے دیوار کے قریب آئے تو پھر اپنے دست اقدس سے پتھر کو اٹھا کے دیوار میں رکھا. اتنا مانوس ہے حجر اسود ان ہاتھوں سے, اتنا مانوس ہے حجر اسود ان ہاتھوں سے کہ دوسروں کے ہاتھوں میں سنبھلتا نہیں. یہ ایک واقعہ ذہن میں رہے اس لیے کہ میں بعض اور منازل کو آپ کے سامنے پیش کروں گا.
دنیا نے یہ بھی دیکھا کہ جب عبداللہ ابن زبیر کے دور کے بعد حجاج نے ایک مرتبہ حملہ کر دیا اور اہل مکہ پہ حملہ کیا کہ یہ جو بنا عبداللہ ابن زبیر نے مکے کی رکھی ہے غلط رکھی ہے، اپنی طرف سے رکھی ہے، ہم اس کو گرا دیں گے، ہم وہی مکہ اور وہی بیت بنائیں گے جو زمانے رسول میں تھا، اور اسی میں پھر حجر اسود کو ہٹایا گیا، پھر حجر اسود کو ہٹایا گیا، مگر جب اس کو رکھنے کی کوشش کی گئی تو کسی میں اس بات کی قدرت نہ تھی کہ کوئی حجر اسود کو رکھ سکے، کسی طرح سے سب کے سب رات گزارنے پر آمادہ ہو گئے کہ صبح کو جو پہلی مرتبہ خانہ کعبہ میں آئے وہی حجر اسود کو رکھے، سرداران قبائل خانہ کعبہ میں تھے، صبح کو سید الساجدین زین العابدین انہوں نے حجر اسود کو اٹھا کے دیوار پر رکھا اور قبول کیا اس پتھر نے اس دست اقدس کی مساعدت کو، یہ 95 ہجری کے پہلے کا واقعہ تھا، تین سو 37 ہجری میں قرامتا نے وہ لوٹ مچائی خانہ کعبہ میں کہ پتھر اکھاڑ کے لے گئے کوفے میں حجر اسود، اس وقت مسلمانان عالم نے بڑا ہنگامہ کیا، سب مل گئے کوفے سے پتھر لائے، ہمارے علماء نے اس وقت اعلان کیا کہ یہ دور ہے، یہ دور ہے غیبت کبریٰ کا، مگر اس پتھر کو کوئی نہیں رکھ سکتا سوائے حجت کے، اس لیے علماء جوک جوک چلے کہ دیکھے پتھر کون نصب کرتا ہے، اس میں ایک واقعہ قابل ذکر ہے، حضرت ابو جعفر محمد ابن قولوے جن کا مزار قازوین میں ہے، یہ بھی چلے اور اسی حسرت میں چلے کہ دیکھیں اس پتھر کو کون نصب کرتا ہے، کچھ منزلوں کو طے کیا تھا کہ بیمار ہو گئے، شدید بیمار، اپنے ایک معتمد کو بلایا اور ایک خط دیا اور کہا خط لے جاؤ، جب وہ رسم ادا ہونے لگے پتھر کو رکھنے کی تو جس کسی کے ہاتھ سے وہ پتھر نصب کیا جائے دیوار میں اس کو یہ خط دے دے، یہ معتمد چلا، یہ 337 ہجری کا واقعہ ہے، پہلے تو قبائل میں بڑا انتشار رہا، پتھر سنبھلتا نہیں تھا، سب خاموش کھڑے ہوئے تھے کہ ایسے میں ایک جوان بزرگ کو لوگوں نے دیکھا جس کے چہرے سے نور ساتے ہیں، مجمع کو چیرتا ہوا وہ آگے بڑھا اور اس نے پتھر کو اٹھا کے خانہ کعبہ کی دیوار میں رکھا، پتھر نے قبول کیا اس کے دست اقدس کی مساعدت کو، اور اس کے بعد وہ بے اختیار نعرہ تکبیر میں واپس ہوا اور لوگ پتھر کی طرف دوڑے استسلام کے لیے، وہ مجمع کو چیر کے چلا، یہ معتمد بیان کرتا ہے کہ میں تیز تیز پیچھے بھاگ رہا تھا اس کے کہ کسی صورت کہیں میں اس کو میری نگاہیں گم نہ کر دیں، وہ وقار سے چل رہا تھا، مگر اس وقار کو پانے کے لیے مجھے دوڑنا پڑتا تھا، جب شہر سے باہر ہوئے مڑ کے کہا خط کہاں ہے، خط کو لیا کھولا نہیں پڑھا نہیں، فرمایا میری طرف سے محمد ابن قولوے کو سلام کہنا اور یہ کہنا اس بیماری میں ہلاک نہیں ہوگا اور 30 برس زندہ رہے گا، چنانچہ 367 میں محمد ابن قولوے کی وفات واقع ہوئی، یہ گھرانہ یہ گھر
یہ رابطہ ہے، یہ رابطہ ہے. اور پھر ان خصوصیات کے ساتھ اب چند اور باتیں. دنیا یہ جانتی ہے کہ سلسلہ امامت میں جو پہلا ہے جس کو ابو الائمہ کہتے ہیں، اس کو اس گھر سے جو ربط ہے، کل کچھ کہہ چکا ہوں، دنیا اس کو مولود کعبہ کہتی ہی ہے، مولود کعبہ کہتی ہی ہے. یعنی جہاں اگر در بند کر دیا جائے تو دیواریں در بن جائیں، اس کو قبول کرنے کے لیے دیواریں در بن جائیں. اور پھر اسی کو حق پہنچتا تھا بت شکنی کا کہ کعبے کو پاک کرے. یہ باتیں تو آپ سن چکے ہیں، مگر چند چیزیں اور قابل غور ہیں اور اس پر بڑی توجہ کی ضرورت، بڑی توجہ کی ضرورت. وہ یہ ہے کہ اگر بدر کی لڑائی ہوئی تو، اگر احد کی لڑائی ہوئی تو، اور اسی طرح سے جتنی لڑائیاں ہوئی ہیں اور جہاں جہاں یہ تلوار چلی ہے ابو طالب کے بیٹے کی حفاظت میں خانہ کعبہ کی، یہ ایک مستقل فکر ہے اور اس پر مسلسل بولنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا نیت تھی، کیا عزم تھا کہ اس بیت کی حفاظت ہو، اس گھر کی حفاظت ہو جس کو مرکزیت ہے، اور وہ گھر مسلمانوں کے ہاتھوں سے نہ جائے. یہ ایک مستقل مسئلہ ہے. یہ جتنی لڑائیاں ہیں، یہ پہلا نبی ہے جس نے لڑائی پر لڑائی کا اعلان کیا. یہ پہلا نبی ہے کہ جس کو واریئر پروفیٹ کہا، کہ جس کو کہا گیا کہ جنگجو نبی، ختمی مرتبہ جس نے مسلسل لڑائیوں کا اعلان. فقط اس لیے، فقط اس لیے کہ بیعت کی حفاظت، بیعت کسی اور کے اقتدار میں نہ جائے. وہ دن اور آج کا دن مسلمانوں ہی کے پاس رہے یہ بیعت. تو یہ لڑائیاں بڑی عجیب مصلحت کے ساتھ، مگر وہ آغاز کو سمجھنے والے مولود کعبہ کے ممکن ہے انکار کر دیں کہ نہیں کوئی خاص بات نہیں ہے، کوئی افضلیت نہیں ہے. مگر ایک اور حقیقت سے تو انکار کر نہیں سکتی. 19ویں رمضان تھی، ابن ملجم نے کاری ضرب لگائی تھی، خون علی کے شگافتہ سر سے بہ رہا تھا، اور علی یہ کہہ رہے تھے وَفُزْتُ بِرَبِّ الْكَعْبَةِ، وَفُزْتُ بِرَبِّ الْكَعْبَةِ. اولین و آخرین میں کسی نے اپنی شہادت کے وقت کعبے کا تذکرہ نہیں کیا. یہ گھر، یہ گھرانہ، وَفُزْتُ بِرَبِّ الْكَعْبَةِ. مولود کعبہ ہی یہ کہہ سکتا تھا کہ فائز ہوا کعبے کے رب کے ساتھ، فائز ہوا میں کعبے کے رب کے پاس، وَفُزْتُ بِرَبِّ الْكَعْبَةِ. اور کل جیسا کہ عرض کیا، اس کی تکرار لازم ہے، وصیت کی مرتے وقت اللہ اللہ فی بیت ربکم فلا تقلوہ، ہاں ہاں دیکھو اللہ کے گھر کا خیال رکھنا، کہیں اس کو خالی نہ چھوڑ دو. فَإِن تُرِكَ فَلَمْ تُنَاظَرُوا، اور اگر کبھی تم نے اس کو تنہا چھوڑ دیا تو تم پہچانے نہیں جاؤ گے. آج مسلمان پہچانا جا رہا ہے بیت حق کی طرف سے، بیت حق کی وجہ سے، کعبے کی طرف سے، اس کے مرکزیت کی وجہ سے مسلمان کی آبرو ہے، مسلمان کی عزت. یہ امیر المومنین ارشاد فرماتے ہیں، کسی اور نے نہیں کہا، یہ کسی اور نے نہیں کہا، یہ گھر، یہ بیت، وہ اہل بیت. اب کچھ اور منزلیں آگے ہیں، اور وہ منزلیں بڑی عجیب ہو گئی، بہت ہی عجیب ہو گئی. اس گھر سے رفت، سب سے عجیب و غریب بات فقہا کے لیے یہ ہے، اور اس کو فقہا اسلام نے طے کر لیا ہے کہ صادقین نے ارکان حج و مناسک حج کی جو تفصیل دی ہے،
یعنی امام باقر اور امام صادق. کسی امام نے کسی اور مکتب کے کسی محدث نے کسی اور فرقے کے اتنے نہ احکام بتلائے نہ اتنے مناسب بتلائے نہ اتنی دعاؤں کی تعلیم. صادقین سے جو ہم کو احکام حج مل رہے ہیں مناسک حج مل رہے ہیں ایک مستقل کتاب ہے فقہ میں کتاب الحج. اور ان سب چیزوں کے بعد اگر کوئی شخص یہ کہے کہ شیعہ بیعت کا احترام نہیں کرتے خانہ حق کا احترام نہیں کرتے تو اب اس سلسلے میں بھی کچھ گفتگو مقصود ہے کہ احترام کس نے کیا کس نے نہیں کیا. احترام کس نے کیا کس نے نہیں کیا بشرطے کہ نوجوان سمجھنے کی کوشش کریں. اس میں آیات بینات ہیں, اس میں مقام ابراہیم ہے, اس میں ان الصفا والمروة من شعائر اللہ, اس میں صفا و مروہ ہے, اس میں زمزم ہے, اس میں وہ کسوت ہے, وہ غلاف ہے جس کے متعلق کل گفتگو ہو رہی تھی, اس میں وہ پردہ ہے جو بیتے جو در بیت پا آویزہ ہے. ان سب کی کچھ خصوصیات ہیں. یہ وہ گھر ہے کہ جس کی ایک عجیب و غریب یہ خصوصیت رہی کہ جو کوئی امام مدینے سے نکلتا پہلے خانہ حق پہ آتا سلام کرتا اور پھر آوارہ وطن ہو جاتا. امام باقر, امام صادق, موسیٰ بن جعفر, علی بن موسیٰ رضا, تقی جواد, امام علی نقی, یہ سب کی تاریخ ہے کہ خانہ حق پر آتے اور اس کے بعد پھر جہاں جانا ہو جاتے. آپ کو معلوم ہے کہ سید الساجدین نے اس ناتوانی کے باوجود 20 حج پیادہ پا کیے ہیں. مدینے سے مکہ پیادہ پا, سواریاں ساتھ ہوتی تھیں, لوگ جبر کرتے تھے کہ یہ ناتوانی ہے. ارشاد فرمایا خانہ حق کی طرف جا رہا ہوں, معبود کے گھر کی طرف جا رہا ہوں, یہ ربط ہے, یہ ارتباط ہے. راوی کہتا ہے کہ ایک رات مکے میں کچھ گرمی شدت کی تھی, میرا دل گھبرا رہا تھا, نصف شب گزر چکی تھی, میں بے اختیار اپنی قیام گاہ سے باہر نکلا, دیکھا لوگ مختلف مقامات پر سو رہے ہیں اور ایک سناٹا سا تاری ہے. میں مصلی ابراہیم کے قریب آ گیا تو دیکھا کہ ایک دردناک آواز حریم کعبہ سے بلند ہو رہی ہے اور وہ آواز یہ ہے کہ الہی نومت العیون و غورت النجوم, پروردگار آنکھیں سو گئیں, پروردگار تارے بھی ڈوب گئے, و انت الملک الحی القیوم, اور تو وہ بادشاہ ہے کہ جس کو نہ نیند آتی ہے نہ تو اونگتا ہے, تو قیوم ہے, تو حی ہے. الہی نامت العیون و غارت النجوم و انت الملک الحی القیوم, الہی غلقت الملوک ابوابها, پروردگار بادشاہوں نے اپنے گھروں کے دروازے بند کر لیے, بادشاہوں نے اپنے گھروں کے دروازے بند کر لیے, وہ اقامت علیہ حراسہا, اور ان پر نگہبانوں کو کھڑا کر دیا کہ خبردار کوئی اس دروازے پر رات کے وقت نہ آئے. وہ بابوں کا مفتوح للسائلین, مگر تیرا دروازہ اس تاریکی میں سب کے لیے کھلا ہوا ہے. الہی نامت العیون و غارت النجوم و انت الملک الحی القیوم,
إلهي، غلقت الملوك أبوابها وأقامت عليه حراسها وبابك مفتوح للسائلين. مگر میرے سردار، تیرے گھر کا دروازہ سب کے لیے کھلا ہوا ہے، سوال کرنے والوں کے لیے کھلا ہوا ہے. یہ کہتا ہے کہ بے اختیار مجھ پر رقت طاری ہوئی، اس آواز میں بھی درد تھا. میں رک گیا کہ آخر اس تنہائی میں حریم کعبہ سے لپٹے ہوئے یہ کون بیان کر رہا ہے. تھوڑی دیر کے بعد میں نے دیکھا کہ امام زین العابدین باہر آ رہا ہے. یہ ہے لطف مناجات، یہ ہے انتہائے قربت، یہ ہے احترام بیت، یہ ہے معرفت خانہ حق. اور اس طرف سے امام باقر، کہ جب آپ کی شہادت کا وقت آیا ہے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر میرا ذکر مقصود ہو، اگر میرا ذکر مقصود ہو، کوئی مجھے یاد کرنا چاہے تو مدینے میں یاد نہ کرے، مکہ جائے اور مقام منا میں قیام کرے، اللہ کا ذکر کرے اور میرا تذکرہ کرے. یہ وصیت امام باقر ہے کہ 7 برس تک اگر کوئی ذکر کرنا چاہے میرا، میری موت کے بعد، تو مقام منا کا تذکرہ کرے، اور اس کے لیے میں نے اپنے اموال میں سے 1000 درہم وقف کر دیے ہیں. امام جعفر ہر سال حج کو جاتے ہیں، ہر سال حج کو جاتے ہیں. یہاں تک کہ ابن ابی الاوجاع جیسے زندیق نے یہ کہا کہ حج تو ایک بار ہے، یہ ہر سال کیوں آتے ہیں، یہ ہر سال کیوں آتے ہیں. مگر اس رات سے کوئی واقف نہ ہو سکا، کوئی واقف نہ ہو سکا. مگر عقل مندوں کو جان لینا چاہیے کہ ہر سال لازم ہے، لازم ہے زمانے کے امام پر کہ دوران حج مکے میں رہے، اس لیے کہ اہل بیت ہے. ایک مستقل مسئلہ ہے، یہ یاد رکھنے کے قابل ہے. ہر سال حج کے موسم میں حجت عصر پر واجب ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے علماء زمانے غیبت کبریٰ میں مسلسل حج کو جاتے رہے کہ شاید کہیں سلام ہو جائے، شاید کہیں زیارت ہو جائے. اس کے باوجود یہ کہا جاتا ہے کہ حج کو نہیں جاتے، بیت کا احترام نہیں کرتے. آئیے، ایک اور بھی منزل ہے، مگر شرط یہ ہے کہ کچھ سمجھیں، کچھ سوچیں. بعد امیر المومنین فوری 2 معصوم ایسے ہیں جو شام کے دربار میں بلائے گئے، ایک حسن مجتبی، دوسرے زین العابدین. حسن مجتبی کو طلب کیا امیر شام معاویہ بن ابی سفیان نے، اور امام سید سجاد کو طلب کیا حاکم شام اس کے بیٹے یزید نے، اور ان دونوں نے یہ حقیقت کہ متفق اللفظ ہو کر ایک عجیب و غریب خطبہ دیا، ان کے چچا نے بھی اور انہوں نے، اور دونوں حکام کے سامنے ممبر پر جا کر یہ کہا، ان ابن مکہ و منا، ان ابن زمزم و صفا، میں مکہ و منا کا بیٹا ہوں، میں زمزم و صفا کا فرزند ہوں. دنیا اس خطبے کو آج تک سمجھ نہ سکی. سارے مورخین نے لکھا کہ امام حسن مجتبی نے شام میں دربار میں کہا ان ابن مکہ و منا، اور پھر ان کے بھتیجے نے اس کو دہرایا، میں ہوں مکہ و منا کا بیٹا. اتنی قربت ہے. اگر مکہ اور اگر کعبہ اور اگر بیت حقیقت محمدی ہے تو میں اس کا بیٹا ہوں، اور اگر یہ کوئی ایسی حقیقت ہے کہ جہاں ابنیت سے قربت ملتی ہے تو میں ابنیت میں ہوں، میں اس قربت تام میں ہوں کہ جو قربت تام انسان کو مربوط کر دیتی ہے
اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو ایک اور جملہ اسی تشریح میں، انا ابن مکہ و منا، مجھ پر حفاظت ہے مکہ و منا کی، میں محافظ ہوں. یہ تمہاری سلطنتیں نہیں، یہ تمہاری حکومتیں نہیں، ہم نے جانے دی ہیں، ہم نے قربانیاں دی ہیں اس کی حفاظت کے لیے. ان ابن مکہ و منا، ان ابن زمزم و صفا، ان ابن من دنا فتدلا، میں اس کا بیٹا ہوں کہ جس کو معراج نصیب ہوئی تھی. طویل خطبہ ہے، کسی مقتل کی کتاب کو دیکھیے، اس وقت کیسے کیسے فصیح و بلیغ عربی بولنے والے دربار میں موجود تھے، دونوں درباروں میں، اور پھر بات کی گرفت کرنے والے کوئی زیر اثر نہیں تھے، زمانہ دشمن تھا. بہت ممکن تھا کہ روک کے پوچھتے، یہ آپ کیا فخر کر رہے ہیں، یہ کیسی ابنیت ہے، وہ کیسی ابوت ہے. مگر دنیا جان رہی تھی کہ کس مقصد سے یہ جملہ کہا جا رہا ہے. وہ کیا مقصد تھا؟ وہ مقصد یہ تھا، وہ مقصد یہ تھا کہ سارے مکے والے یہ کہہ رہے تھے کہ حسین رک جاؤ، یہی لڑیں گے، یہی لڑیں گے. ابن عباس کہہ رہے تھے فرزند رسول 200,000 حاجی آیا ہوا ہے، آپ کے چشم ابرو کی گردش پر یہ فدا ہونے والے موجود ہیں. فرزند رسول اگر یہاں لڑائی چھڑے کسی کی مجال نہیں ہے، پھر یہاں سے ہم ممالک کی تصویر کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے. ارشاد فرمائے ابن عباس، میں اور یہاں لہو بہتا ہوا دیکھوں، اس گھر میں اس زمین پر انسانوں کا لہو بہے، لڑائی ہوگی یقیناً لہو بہے گا. یہ ہے احترام، یہ ہے احترام کرنے والے. کہ ناممکن ہے کہ میں خانہ کعبہ میں ٹھہروں، لڑنا ہے کھلے میدان میں، لڑنا ہے بہت دور جا کے لڑنا ہے، اور پھر ایسی لڑائی ہوگی کہ تاریخ ہمیشہ یہ کہتی رہے کہ حسین نے ایک تقسیم کی تھی. کوئی سازش نہیں ہے، کھلی تقسیم ہے، کون کدھر ہے ظاہر ہو گیا. اور یہ احترام کہہ رہا ہے کہ میں خانہ کعبہ کو چھوڑ دوں، یہاں نہیں. ابن عباس نے کہا تو فرزند رسول ایسا کیجئے، من دخلہ کان آمنا، یہاں تو امن ہے، رک جائیے، لڑائی نہیں ہوگی. ارشاد فرمایا ابن عباس، حکومت کا تسلط ہے، حکومت کا اقتدار ہے، اگر کوئی حاجی کا لباس پہن کے، اگر کوئی حاجیوں کا لباس پہن کے میرے قریب آ کے مجھے تلوار کا ایک کاری زر لگا دے تو لہو بہے گا نا، لہو بہے گا، میں تو قتل ہو جاؤں گا، مگر احترام جائے گا. اور میرے خون کا بدلہ لینے کے لیے پھر میرے عزت کسی کی پرواہ نہیں کریں. اس لیے ابن عباس، اس حالت میں بھی قیام مناسب نہیں ہے، اس حالت میں بھی قیام مناسب نہیں ہے، مکے کو چھوڑ دینا چاہیے. احترام کرنے والے یہ تھے کہ اس مکے کا احترام رہے، یہاں خون نہ بہے. مدینے کو چھوڑا اس لیے کہ نانا کی قبر محفوظ رہے، مکے کو چھوڑا اس لیے کہ خدا کا گھر محفوظ رہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ تاریخ، کوئی اس میں گفتگو جب کبھی میں کرتا ہوں تو میرے دل و دماغ کے کسی گوشے میں عصبیت کا کوئی تصور ہی نہیں رہتا، میں صرف دفاع کی منزل پر ہوں کہ ہمارے لیے یہ کہا جا رہا ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کی. اور دنیا جان رہی ہے کہ جیسے ہی حسین ابن علی نکلے، عبداللہ ابن زبیر آ گئے. کربلا کا قصہ ختم ہوا، عبداللہ ابن زبیر نے مکے کے دروازے بند کر لیے، 64 میں مکے پر حملہ ہوا، اور منجنیق سے آگ پھینکی گئی، خانہ کعبہ کے پردے جل گئے، کسوت کعبہ سارا اور پورا لباس کعبے کا آگ کی نظر ہو گیا، کفش ابراہیم کے آثار جل گئے، پرانے انبیاء کی نشانیاں جل کر خاک ہو گئیں، دیواریں ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں، سب آدمیوں کا لہو خانہ کعبہ میں مصلی ابراہیمی پر بہایا گیا.
اور عبداللہ بن زبیر مدافعت کر رہے تھے اور یزید کے حکم سے حملہ ہو رہا تھا. یہ اور بات ہے کہ حملے کے دوران میں یزید مر گیا. ایک سلوات کہ عبداللہ بن زبیر نے کیا کیا؟ خانہ کعبہ کا احترام ختم ہو گیا. اتنا لہو بہایا گیا, اتنا لہو بہایا گیا. مگر وہاں کیا فکر تھی؟ وہ لڑائی ختم ہوئی, 64 میں یزید مر گیا. عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ میں نے جناب رسالت مآب سے سنا تھا کہ یہ کعبہ اس طرح سے نہیں یوں بننا چاہیے, انہوں نے بنا دیا. اور جب حجاج ابن یوسف کو معلوم ہوا کہ نہیں, عبداللہ ابن زبیر نے غلطی کی, انہوں نے پھر خانہ کعبہ کو توڑ دیا. تو احترام کس نے کیا, کس نے نہیں کیا؟ کس کی نگاہوں میں احترام تھا, کس کی نگاہوں میں احترام؟ ارے یہ وہ گھرانہ ہے کہ جس کے متعلق سمجھنے کی کوشش کی جائے, سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ ان کی نگاہوں میں سب سے زیادہ اہم, سب سے زیادہ مہم بیت رب رہا ہے. تاریخ ہے, عبد الملک ابن مروان کا دور ہے, حشام کی ولی عہدی کا زمانہ ہے. حشام خانہ کعبہ کے وہ حج کے لیے آیا ہوا ہے, طواف کے بعد بوسہ لینا چاہتا ہے حجر اسود کا, مجمع ڈھکیل دے رہا ہے. مجمع ولی عہد کو قبول نہیں کر رہا ہے, اس مجمع میں اتنی شدت ہے. بار بار کوشش کرتا ہے استسلام کے لیے, مگر مایوس ہو کے دور جا کے کھڑا ہو جاتا ہے. کہ ایسے میں اس نے دیکھا ایک بزرگ کو کہ جوان ہے, سر پر سے آباد سیاہ ڈال رکھی ہے, جیسے ہی حضر اسود کی طرف بڑھے ایسا معلوم ہوا کہ دریا کی موجیں پھٹی, مجمع خود بخود اور مجھے موقع نہیں ملا. یہ کون؟ لوگوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے کون ہے, کوئی عرب ہے. فرزدق کھڑا ہو گیا, کہا تو پوچھ رہا ہے, تو نہیں جانتا, تو نہیں جانتا یہ کون ہے؟ اس وقت فرزدق نے صدہ آدمیوں کے مجمع میں جو پہلا جملہ کہا وہ یہ کہا, ہاؤز الذی تعرف البقاء وطعته والبیت تعرفه والحل والحرم. ارے یہ وہ ہے جس کو مدینہ جانتا ہے, مکہ جانتا ہے, یہ بیت اس کو پہچانتا ہے, ہل اس کو جانتا ہے, حرم اس کو جانتا ہے, یہ زین العابدین ہے. حکم دیا گیا کہ فرزدق کو محبوس کر دیا جائے, قید میں رکھا جائے, جائیداد ضبط کر. کہ بادشاہ وقت کے سامنے اس نے سید الساجدین کی تعریف, اندازہ ہوا آپ کو اس تاریخی واقعے سے کہ منشاء حکومت کیا ہے, منشاء امامت کیا ہے. حکومت کا منشا یہ ہے بیت رب سے کہ ہماری وابستگی صرف اس لیے ہے کہ اس بیت کے واسطے سے دنیا ہمارا احترام کرے. یہ ایک عجیب فکر پیش کر رہا ہوں, ہمارا احترام کرے. امامت کا منشا یہ ہے کہ ہم اگر فنا ہو جائیں تو ہو جائیں, مگر اس کا احترام باقی رہتا ہے. اتنا وہ چاہتا ہے کہ دنیا اس کے لیے بے چین ہو کر جگا دے اور دنیا اس کو بوسہ لینے کے لیے اجازت دے, لیکن جب دیکھتا ہے کہ اس کا احترام نہیں ہوتا تو واپس آتا ہے, واپس آتا ہے. مگر وہ جو خانہ حق کا احترام باقی رکھنا چاہتا ہے, خود حجر اسود اس کا استقبال کرتا ہے. لوگوں کے دلوں میں بات ڈال دی جاتی ہے کہ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ, گھر والا آ رہا ہے, گھر والا آ رہا ہے, وہ آ رہا ہے جس کو زیادہ حق ہے استسلام کا.
کہا یہ وہ ہے کہ جس کو البیت جانتا ہے، جس کو حل و حرام پہچانتا ہے، مسلسل شعر کہے فرضتا. ابو نواس کب محبوس کر قید میں ڈالا. سید الساجدین کو پتا چلا کہ فرزدق نے بادشاہ کے سامنے امام کی غیر موجودگی میں امام کی تعریف میں قصیدہ کہا ہے. ارشاد فرمایا ہماری طرف سے سلام کہو اور یہ کہو کہ ہماری مالی حالت یقیناً شاہی کے مقابل میں کچھ نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ ہماری طرف سے وہ 25,000 درہم قبول کرے. فرزدق نے امام کو تسلیم کے بعد یہ پیغام دیا کہ فرزند رسول، یہ آپ کی تعریف نہیں کی ہے، یہ جو کچھ کہا ہے اللہ کے لیے کہا ہے، حق کہا ہے، اس لیے یہ جو آپ نے بھیجا ہے فرزدق اس کو قبول نہیں کر سکتا. فرزدق نے قبول نہیں کیا اور کہا میں نے اپنے کمال اخلاص میں یہ شعر کہے اور جو حق ہے وہی کہا ہے. یہ احترام ہے، یہ بیعت ہے، یہ اہل البیعت ہے. اور اتنا احترام کیا، اتنا احترام کیا گھر والوں نے گھر کا کہ اگر گھر کی تعریف یہ کی کہ اے ابراہیم و اسماعیل طہرا بیتی للطائفین والعاکفین، تم دونوں مل کے میرے گھر کو طاہر کرو. جب گھر والوں نے طاہر کیا گھر کو تو گھر والوں کو حکم ہوا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. وہ تطہیر بیت، یہ طہارت اہل بیت. عقیدہ نہیں ہے، حقائق، حقائق. اور پھر اس منزل پر تتمہ کلام، وقت ہو چکا، یقیناً میں نے زحمت دی، لیکن وہ ابن تیمیہ ہو یا یہ اپنا سفر نامہ لکھنے والے بزرگ، ان غلط فہمیوں کو واقعی دور ہو جانا چاہیے. اس لیے کہ ہمارے پاس دعائم اسلام پانچ ہیں، دعائم اسلام پانچ ہیں: نماز، روزہ، حج، زکات، ولایت. دعائم اسلام اور ولایت کے معنی کیا ہے؟ ولایت کے معنی وہ مرکزی قوت جو نماز کو سنبھالے، جو روزے میں صحت عطا کرے، جو زکات کی کیفیتوں کو بتلائے، جو حج کے طریقے سکھلائے جس کے بغیر عبادت سمجھ میں نہ آئے، وہ ہے مرکز ولایت. یعنی وہ کمال قرب، وہ کمال قرب کہ جس کمال قرب کو کہیں حقہ کے بنا لا الہ الا اللہ. اسی کو امام محمد ابن اسماعیل بخاری نے کہا کہ دعائم اسلام پانچ ہے: نماز، روزہ، حج، زکات، لا الہ الا اللہ. وہ لا الہ الا اللہ عین ولایت ہے، ولایت عین لا الہ الا اللہ ہے، یہ کمال قرب ہے. اور اس اعتبار سے حج ہمارے پاس ایک اہم رکن، ایک اہم رکن. اور اسی لیے اس کے شرائط بہت بہت، اور پھر آغاز سفر سے لے کے انجام سفر تک مسلسل بندگی کی ایک کیفیت، ہر قدم بندگی، ہر نفس بندگی، ہر قدم بندگی، ہر نفس بندگی. تو اس لیے حج اور زیارت کا مقابلہ کرنا، یا یہ کہنا کہ جاتے ہیں مشہد کو یا کسی زیارت گاہ کو یہ سمجھ کے جاتے ہیں کہ حج کر رہے ہیں، یہ غلطی ہے، یہ تہمت ہے، یہ اتحاد. اس واسطے کہ جن کے پاس جا رہے ہیں وہ ہیں محافظ بیت، جن کے پاس جا رہے ہیں انہوں نے حفاظت کی ہے بیت کی،
اور یہ حقیقت ہے کہ بیت انہی کی وجہ سے محفوظ ہے. بیت انہی کی وجہ سے محفوظ ہے, یہ انہی کے گھرانے میں حفاظت کا انتظام آ رہا ہے. اب وہ ابو طالب ہو یا ابو طالب کی اولاد, وہ عبد المطلب ہو یا عبد المطلب کی اولاد, وہ قصی بن کلاب ہو جو صدر خاندان ہے یا ان کی اولاد, ہمیشہ صدانت کعبہ حفاظت کعبہ انہی ہاتھوں میں رہی ہے. اور اس طرف سے یہ وہ گھرانہ ہے کہ جس کو ہم گھر سے ہمیشہ متصل پاتے ہیں. عزیزان گرامی, یہ گفتگو کو نہ صرف محفوظ رکھیے بلکہ آپ بھی سوچنے کی کوشش کریں, سوچنے کی کوشش کریں کہ جگہ جگہ ہر وقت ہر موقع پر اس گھر کا کتنا احترام آل محمد نے کیا ہے, اور اس احترام کی وجہ سے آج کم از کم وہ جو متمسک ہیں دامان آل محمد سے, ان کو تو اس فکر کے ساتھ نہیں دیکھنا چاہیے, اس انداز سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ عصبیت کی وجہ سے اجمیوں نے ایران میں ایک مرکز بنا لیا, مشہد میں ایک مرکز بنا لیا کہ خانہ کعبہ یہاں ہو. آپ اپنی زندگی کو بھول جاتے ہیں. اس کراچی میں کیا ہوا تھا, اس کراچی میں کیا ہوا تھا, تقسیم سے پہلے ماتلی میں خانہ کعبہ بنایا گیا, ہم کو یاد ہے, اخباروں نے ہنگامہ کیا, شوکت علی محمد علی وہاں سے دوڑے ہوئے آئے, اور یہاں انگریز حکومت میں مسلسل ریلیں دوڑانی شروع کر دیں کہ حج کو جا رہے ہیں, حج کو جا رہے ہیں. ایک مکان لیا مربع, اس پر غلاف ڈال دیا سندھ میں, اور کہا کہ یہ سندھ کا کعبہ ہے, اور لاکھوں مسلمان تھے کہ جو برابر طواف کیے جا رہے تھے. جب تین برس یہ ڈھونگ رچایا گیا, اور جب محمد علی شوکت علی نے اپنے مر جانے کی دھمکی, اور سارا عالم اسلام ہنگامے پہ آمادہ ہو گیا, اس وقت انگریز حکومت نے یہ طے کیا کہ نہیں, اب خود اس کو ختم کر دینا چاہیے. محمد علی شوکت علی نے کہا کراچی سے ریلوں کو نکلنے نہیں دیں گے, ہم سامنے کٹ جائیں گے. احترام ہم نے کیا یا کسی اور نے کیا؟ آپ کہتے ہیں مشہد کو بنایا ہے کعبہ, نہیں, مشہد زیارت گاہ ہے, زیارت گاہ ہے, اور زیارت گاہ اس کی ہے, اس کی ہے جس کا نام علی ابن موسیٰ الرضا ہے. آخری جملہ, یاسر غلام بیان کرتا ہے کہ سن 199 ہجری میں رجا ابن ابی زہاق کو مامون رشید نے مدینہ بھیجا, کا لے کر آؤ امام رضا کو, لے کر آؤ خراسان. لشکر آیا, سواریوں کا انتظام ہوا, قافلہ تیار ہوا. آپ نے پوچھا کون سا راستہ اختیار کیا جائے گا؟ عرض کیا گیا فرزند رسول جو نزدیک کا راستہ ہو. ارشاد فرمایا ہماری سیرت کے خلاف ہے, جب تک ہم خانہ کعبہ کو نہیں جاتے ہم کہیں اور نہیں جاتے. امام تقی جواد کا سن 6 برس کا تھا. رضا بیان کرتا ہے سواریاں خانہ کعبہ کے پاس پہنچی, امام رضا نے طواف کیا, جب طواف سے فارغ ہوئے تو آواز دی سواری کو حاضر کرو. جب سواری آئی تو بے اختیار تقی جواد کو دیکھا, پیشانی کا بوسہ لیا اور کہا خدا حافظ. امام گھوڑے پر سوار ہوئے, یاسر بیان کرتا ہے امام تقی جواد نے کہا یاسر مجھے اتار دے گود سے. اب جو پلٹ کے امام رضا نے دیکھا, دیکھا امام تقی جواد سر پر مٹی ڈال رہے, سواری سے اتر گئے. کہا کیا کر رہے ہو تقی جواد؟ اس کیا بابا مجھے یقین ہے کہ اب آپ واپس نہیں آئیں گے, واپس نہیں آئیں گے, یہ آپ کا طواف بتلا رہا ہے, یہ آپ کا طواف بتلا رہا ہے کہ اب آپ واپس نہیں آئیں گے. آپ نے آخری مرتبہ کانے حق کو خدا حافظ کہا ہے. یہ ہے مزاج امامت, کہ کوئی سفر سفر نہیں ہے جب تک کہ حج نہ ہو, جب تک کہ طواف نہ ہو, جب تک کہ کانے حق کی زیارت نہ ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خدا وندہ ہم کو کامل امام کر, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلا, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, تعجیل فرماؤ.
میں لیا عباس آقا سمجھنا حسین غلام سمجھنا بھائی بنایا بھائی بنایا عباس حسین کا خیال رکھنا حسین کا خیال رکھنا گھوڑے پہ مولا ڈوبنے لگے نہر کی طرف دیکھا نہر کی طرف دیکھا عباس آؤ آؤ عباس آؤ عباس بھائی گرا بھائی گرا